अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अच्छा दोस्तों, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के ऊपर बंदी लगने जा रही है। ये शायद आज तक लग भी गई होगी। बंदी लगने किस चीज़ की जा रही है बंदी कि उन्होंने जो फ़लस्तीन के लिए आवाज़ उठाई, वो आए, वो मार्च कर रहे थे, ठीक है, तो इसलिए उनको बंदी लग रही है। जो कि हुकूमत को ये काम पसंद नहीं है। आपको पता है कि वो उनको हुकूमत को पड़ी है अपनी मर्ज़ी से काम करने की, बदमाशी करने की आदत पड़ी हुई है इस हुकूमत को, जो माजी में भी करती है, ये आपको पता है। अच्छा, हुकूमत पाबंदी लगा रही है इसके ऊपर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के, ये जो है किसी चीज़ की इसको ख़त्म किया जा रहा है, यानी कि कहा जा रहा है कि इसको ख़त्म कर देना, अब ये और नहीं चलेगी, ख़त्म कर देंगे इसको, क्योंकि ये फ़लस्तीन के लिए आवाज़ उठाते हैं, ये नमूस रसालत के लिए आवाज़ उठाते हैं और हुकूमत को टफ़ टाइम देते हैं। ये कश्मीर के लिए आवाज़ उठाते हैं, हुकूमत को टफ़ टाइम देते हैं, ये कि हुकूमत को मजबूर करते हैं कि ये फ़लस्तीन के लिए जो है वो सरकारी ऐलान करें या फ़लस्तीन के लिए कोई हेल्प उनकी करें, फ़लस्तीन के लिए आवाज़ उठाएँ। ये हुकूमत को मजबूर करते हैं, इसलिए इस चीज़ की बड़ी तकलीफ़ है हुकूमत को, इसलिए जो है इनके ऊपर जो है ये तशद्दुद भी हुआ सारा कुछ, अब इनके ऊपर पाबंदी भी लगने जा रही है, ठीक है। और एक बहुत बड़ा क्रैकडाउन भी है शुरू है, जिसमें बताया जाता है कि तकरीबन 5,000 से ऊपर जो लोग हैं उनको गिरफ़्तार भी कर लिया गया। अब बहुत सारी लिस्टें बनी हुई हैं और लोग जो हैं इनके कारकुनान जो हैं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के, उनको गिरफ़्तार किया जाएगा, ठीक है। मामला यही है कि ये चीज़ें अच्छी नहीं लगती इनको, अपनी मर्ज़ी से बदमाशी करना इनको अच्छी लगती है, अपनी मर्ज़ी से बदमाशी करते हैं, ये हुकूमत करती है और लोगों को जो है ये गिरफ़्तार करती है। क्रैकडाउन भी है, उनको शहीद भी किया, सारा कुछ चल रहा है, कोई टेंशन नहीं है किसी चीज़ की, ठीक है। अच्छा, इसके साथ साथ जो है कुछ टाउट जो है ना सहाफ़ी, उनके हवाले से स्पेशल हमने आज बात करनी है कि वो उनका क्या जो है सिचुएशन है, वो क्या कहाँ फंसे हुए हैं, उनकी समझ नहीं आ रही किसी को। आंखें बंद करके झूठ बोलते हो आप, ठीक है। आपकी आंखें खुली हैं, आपको दिखाई भी देता है, अल्लाह पाक ने आंखें भी दी हैं, इसके बावजूद आंखें बंद कर लेते हो या खुद कहते हो कि नहीं हम सच बोल रहे हैं। यही बात है, हर बंदे को नज़र आ रहा है, जो अंधा है उसको भी नज़र आ रहा है कि भाई जुल्म हुआ है अमेरिका में, लेकिन इनको नज़र नहीं आ रहा। क्यों? क्योंकि इनको टिश्यू मारने की आदत है हुकूमत को, जो भी हुकूमत हो टिश्यू मारने की आदत है, टिश्यू मारना इनको नहीं, कोई समझ नहीं आ रही इनको कि सच क्या झूठ क्या, इस चीज़ की परवाह ही नहीं है इन लोगों को। बस टिश्यू मारना हुकूमत को और हुकूमत के बारे में सोचना है कि किसी तरह ये हुकूमत हमें कबूल कर ले, बस हमारे सर पर हाथ रख दे हुकूमत, यही चीज़ है। झूठ बोलते हैं सारा सारा। हर बंदा यहाँ से बात कर रहा है कि जनाब उनके हाथों में डंडे थे, उनके कील वाले डंडे थे, उनके हाथों में ये थे, पत्थर थे, और यहाँ से शुरू करता है। जितने सहाफ़ी ये मेन स्ट्रीम मीडिया के, यकीन माने मैं देख रहा हूँ सबको और हैरान रहा हूँ, इतने यार बड़े झूठे हो आप लोग, इतने बड़े झूठ, ठीक है। कि अब ये मार्च शुरू ही अब इस चीज़ के करते हो, डंडे थे उनके हाथ में पत्थर थे, उनके हाथ में ये था, लाठियाँ थी, तशद्दुद करते थे, वो लाठी चार्ज करते थे, वो जो है तोड़ फोड़ करते थे। यहाँ से शुरू करते हैं और मार्च से शुरू करते हैं और तशद्दुद मार्च फिर कहते हैं। अच्छा, इस चीज़ के ऊपर कोई नहीं बात करता कि भाई ये मार्च शुरू क्यों हुआ, इस चीज़ के ऊपर कोई सहाफ़ी नहीं। आपको ये टाउट जो है ना, ख़ास तौर पर ये टाउट सहाफ़ी, ये कोई इस चीज़ के ऊपर बात करते हुए नहीं आप देखेंगे सोशल मीडिया के ऊपर या मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर, कहाँ भी नज़र। ये जो लोग हैं जो इनके टाउट सहाफ़ी हैं, ठीक है, ये कोई नहीं आपको दिखाई देगा कोई इस तरह की बात करता है कि ये मार्च शुरू क्यों हुआ। आखिर सोचने की बात है ना, बंदे का दिमाग तो, बंदे का अकल तो है इतनी, बंदे को सोचना चाहिए ना कि जब ये मार्च 10 तारीख थी कि 10 तारीख को ये जो है मार्च निकालना है, तो फिर ये 8 तारीख को क्यों शुरू हो गया। ये माइंड में एक सवाल तो आता है ना बंदे के। अच्छा, फिर एक और सवाल भी आता होगा कि भाई जब ये मार्च इस्लामाबाद फैज़ाबाद से शुरू होकर ये अमेरिकन एम्बेसी तक जाना था, तो फिर ये मार्च जो है ये लाहौर से क्यों शुरू हुआ। ये टाउट सहाफ़ी ये 2 सवालों के जवाब दे सकते हैं कि किसी एक प्रोग्राम में इन्होंने ये बात कही हो, ये 2 सवाल जो हैं इनके ऊपर बात की हो कि जो है ये जो है क्यों शुरू हुआ, लाहौर से क्यों शुरू हुआ मार्च, इस्लामाबाद से क्यों नहीं शुरू हुआ, जबकि काल तो उनकी थी इस्लामाबाद से, जहाँ तो उन्होंने मार्च करना ही नहीं था, एहतजाज करना ही नहीं था।
اسلام آباد تک، یعنی کہ اسلام آباد جو ہے فیض آباد سے لے کر امریکن ایمبیسی تک، بس اتنا سا 2-3 گھنٹے کا ریلی تھی، یا احتجاج کہہ لیں یا مارچ کہہ لیں، جو بھی کہہ لیں۔ لاہور سے کیوں شروع ہوا؟ اور پھر 10 تاریخ کی کال تھی، 8 تاریخ کو کیوں شروع ہوا؟ کبھی آج تک آپ نے ہسٹری میں دیکھا ہے ایسا کہ جس طریق جو کال دی ہوئے احتجاج کی آج تک، اس سے پہلے شروع ہو گیا ہوا؟ جب یہ 2 سوالوں کے جواب یہ مین سٹریم میڈیا جو ہے یہ ٹاؤٹ صحافی دے دیں گے نا، تو ان کو پتہ ہے کہ یہ سارا کا جو چٹا ہے نا کھل جائے گا، سارا کچھ کھل جائے گا، ان کو پتہ ہے۔ اس لیے یہ 2 سوالوں کی بات کرتے ہی نہیں ہیں یہ ٹاؤٹ صحافی، سارے مین سٹریم میڈیا کے جو زیادہ تر صحافی ہیں، ٹھیک ہے، یہ 2 سوالوں کے جواب نہیں دیتے ہیں۔ میں بات بتاتا ہوں اصل بات کیا ہے۔ بات یہ ہے کہ جب یہ بات کریں گے نا کہ بھئی آخر جب 10 تاریخ کی کال تھی تو 8 تاریخ کو کیوں شروع ہوگا؟ کیونکہ 8 تاریخ کو انہوں نے خود آ کر جو مسجد رحمت اللہ العالمین یعنی کہ تحریک لبیک پاکستان کے مرکز میں انہوں نے دعویٰ بولا، اور وہاں پر 3 لوگ جو شہید ہوئے ہیں ان کا کون حساب دے گا؟ یہ کیلوں والا معاملہ، ڈنڈوں والا معاملہ تو ہوا ہی تب شروع، تب جب احتجاج شروع ہوا نا، ابھی تو احتجاج شروع ہی نہیں ہوا تھا 8 تاریخ کو، تو حکومت نے تو 8 تاریخ کو ہی ان کے جو ہے مرکز کو داور بول دیا۔ وہ کس کھاتے میں جائے گا؟ وہ جو 3 لوگ اس وقت شہید ہوئے تھے، 2 ہوئے یا 3 ہوئے تھے، وہ کس کھاتے میں جائیں گے؟ باقی معاملہ تو بعد میں شروع ہوا نا۔ اچھا، پھر جب ایک سوال یہ ہو گیا، اس کا جواب یہ ہو گیا کہ بھئی 8 تاریخ کو انہوں نے دعویٰ بول دیا تھا، اس لیے 8 تاریخ کو شروع ہوا، 10 تاریخ سے پہلے شروع ہو گیا، صحیح۔ اچھا، دوسرا سوال یہ ہے کہ یہ بھائی جان یہ جو ہے فیض آباد سے کیوں نہیں شروع ہوا؟ کال تو فیض آباد کی تھی نا، لاہور کی تو نہیں تھی، اسلام آباد کی کال تھی نا کہ اسلام آباد میں ہم نے کرنا ہے، ریلی نکالنی ہے اور مارچ کرنا، پرامن مارچ۔ پر لاہور سے کیوں شروع ہوا؟ یہی بات تھی کہ بھائی صاحب لاہور سے اسی لیے شروع ہوا کیونکہ لاہور میں مسجد رحمت اللہ العالمین ہے، تحریک لبیک پاکستان کا مرکز، اور وہاں پر انہوں نے شہید کیے 2-3 لوگ، ان کے مسجد میں سوئے پڑے تھے، کوئی پرابلم نہیں تھا یار، کوئی لوگ اکٹھے نہیں ہوئے تھے، کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا۔ 10 تاریخ کو کال تھی، 10 تاریخ کو انہوں نے جانا تھا، تو آپ خود سوچ سکتے ہیں نا 10 تاریخ کو جب جانا تھا تو پھر 8 تاریخ کو کون سی تیاری ہوگی یا کون سے لوگ جمع ہو گئے؟ 2 دن پہلے کون، مطلب وہ باہر سے آنا تھا لوگوں نے، دنیا کے دوسرے کو نہیں آنا تھا، اور وہ بھی سائیکل پہ آنا تھا، یا ان لوگوں نے جو 2 دن پہلے وہ جلدی سے آگے کے کہیں لیٹ نہ ہو جائے ہم ہیں، کوئی بھی نہیں تھا، معمول کے مطابق زندگی چل رہی تھی وہاں پر۔ جو ہے وہاں پر تو ویسے ہی لوگ ہوتے ہیں، وہ سارا سال ہی آتے رہتے ہیں، تو وہاں پر لوگ تھے، ان کے اوپر جو اگر فائرنگ کی، سوئے ہوئے کے اوپر، کیا قصور تھا ان کا بھی؟ 2-3 لوگ جو شہید کیے ان کی وجہ سے ظاہر سی بات، پھر اسی وقت انہوں نے پھر جو ہے ایمرجنسی میں ان کو جو ہے وہ ریلی نکالنی پڑی، اور لاہور سے پھر اسلام آباد نہیں، پھر لاہور سے نکالنی پڑی، یہ وجہ تھی۔ یہ 2 سوالوں کا جواب مین سٹریم میڈیا کے اوپر آپ کبھی نہیں سنیں گے، پکی بات ہے، کیونکہ انہوں نے ٹشو مارنے کی جو ان کو عادت پڑی ہوئی ہے نا، یقین مان نہ ان کو سچ کوئی نظر نہیں دے، بے شک سارے کے سارے مر جائیں، ان کو کوئی پریشانی نہیں ہے، ان کو لفافے ملتے ہیں، پیسہ کھاتے ہیں، ٹھیک ہے، جھوٹ بولتے ہیں اور دبا کے جھوٹ بولتے ہیں، یقین مانیے کہ کوئی دوسری رائے نہیں ہے اس میں۔ ایک وقت تھا جب ہم دیکھتے تھے کہ سوشل میڈیا کے اوپر کہا بھی جاتا تھا کہ سوشل میڈیا کے اوپر جھوٹ بولا جاتا ہے، مین سٹریم میڈیا کو دیکھا کرو، لیکن آپ یقین مانیے اس وقت آپ کمپیریزن اگر کریں گے نا تو سوشل میڈیا پر بھی کوئی سچ نہیں ہے زیادہ تر، لیکن اگر دونوں کا کمپیریزن کریں گے آپ کو سوشل میڈیا کے اوپر سچ زیادہ نظر آئے گا، مین سٹریم میڈیا کے اوپر جھوٹ نظر آئے گا، کیونکہ یار وہ کہتے ہیں جس طرح ہم کہتے ہیں کہ گودی میڈیا انڈیا نا، یہی حساب ہماری میڈیا جو وہ بھی گودی میڈیا ہی ہے۔ کون ہے جو مجھے بتائے نا مین سٹریم میڈیا کا کوئی ایک اینکر بھی جو ہے اپنے مین سٹریم میڈیا اس کا جو ٹی وی چینل اس کے اوپر کون کس بندے نے جو اس طرح کے یہ 2 سوال جو میں نے ابھی بات کی اس کے بات کی ہو، یہ 2 سوال آتے ہی نہیں۔ بھائی یہ تو بات کرو نا کہ مارچ شروع کیوں ہوا؟ فلسطین کے لیے تو نکال رہے تھے نا، یہ تو بتاؤ نا 8 تاریخ کو کیوں شروع ہوا جب 10 کی کال تھی؟ دوسرا سوال یہ ہے کہ جب اسلام آباد سے شروع ہونا تھا تو پھر لاہور سے کیوں شروع ہوا؟ یہ 2 سوالات آپ کبھی نہیں دیکھیں گے، ان کو یہ 2 سوالات جو ہیں یہ اپنے پروگرام میں لانے چاہیے اور اس کے اوپر بات کرنی چاہیے، اور سارے کے سارے یقین مانیے کھل جائیں گے، خود بھی کھل جائیں گے، ان کی حکومت بھی اوپن ہو جائے گی، لیکن یہ 2 سوال نہیں آئیں گے جناب سامنے، کبھی نہیں آئیں گے۔
آپ اس جو میری یہ ویڈیو ہے نا اس کو شیئر کرو اور لوگوں تک یہ 2 سوال پہنچاؤ اس طریقے سے. تو یہ جو ڈرامہ کر رہے ہیں نا سارا کا سارا ان کے گلے پڑنے والا ہے انشاءاللہ. یہ پی ٹی آئی کے دور میں بھی ایسا ہوا تھا. آج ہمارے پی ٹی آئی کے بھائی جو ہمارے ساتھ ہمدردی کر رہے ہیں, ٹی ایل پی کے ساتھ ہمدردی کر رہے ہیں, ان کی مہربانی, تھینک یو ان کے لیے. یہ بات نہیں ہے, وہ ہمارے بھائی ہیں, ٹھیک ہے نا. لیکن یہ کام جو ہے نا پی ٹی آئی کے دور میں بھی ظلم بہت ہوا تھا, لیکن اس بات کو خیر کر دی ان ظالموں نے. یہ یزیدی حکومت جو ہے نا یہ انشاءاللہ جانے والی ہے اور ان کے ساتھ بھی بہت برا ہوگا. اللہ خیر کرے گا. یہ 2 سوال اگر کبھی بھی آ جائیں نا تو آپ بتائیے گا ضرور کہ بھئی یہ 2 سوال مین اسٹریم میڈیا کا آئیں گے, آپ اوپر آئیں گے. یہ کبھی نہیں آئیں گے. تھینک یو میری. اللہ حافظ.